बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको 8 ऐसे घरों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इन 8 घरों में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होते हैं, यानी कि इन 8 घरों में कभी भी बरकत नहीं होती है और ऐसे घर धीरे धीरे तबाह बर्बाद होते चले जाते हैं। तो वो 8 घर कौन से हैं और ऐसे घर क्यों तबाह होते हैं, उनमें ऐसे क्या काम होते हैं? तो प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको यही सब कुछ बताने वाले हैं। तो ये वीडियो बहुत ही ख़ास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नंबर 1 पर आता है जिस घर में कुत्ता हो। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में रहमत के फरिश्ते कभी भी दाखिल नहीं होते हैं, यानी कि जिस घर के अंदर कुत्ता रहता है उस घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। इसीलिए आप भूल कर भी कभी अपने घर के अंदर कुत्ता ना रखें। अगर किसी ने अपने घर और अपने सामान की हिफाजत के लिए कुत्ता पाल भी रखा है तो उसको चाहिए कि वो उस कुत्ते को अपने घर से बाहर ही रखे, अपने दहलीज से बाहर रखे, यानी कि उस कुत्ते को कभी भी वो अपने घर के अंदर ना लाए। या फिर अगर आप अपने घर में शौकिया तौर पर कुत्ता पाल रहे हैं तो आपको भी चाहिए कि उसको आप अपने घर के बाहर ही रखें, वरना आपके घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होंगे और धीरे धीरे आपका घर भी तबाह बर्बाद होता चला जाएगा। नंबर 2 पर आता है जिस घर में किसी जानदार की तस्वीर लगी हो। दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ऐसे घर में कभी भी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं जिस घर में किसी जानदार की तस्वीर लगी हुई होती है या फिर कोई मूर्तियाँ वगैरह रखी गई हो। इसका मतलब ये है कि आप अपने घर की दीवारों पर किसी खूबसूरत सीनरी की तस्वीर, जैसे कि किसी पहाड़, झरना, बगीचा और फूल की तस्वीर तो लगा सकते हैं, लेकिन किसी जानदार की तस्वीर आप अपने घर में नहीं लगा सकते। मसलन घोड़ा हो गया, कुत्ता हो गया, बिल्ली हो गई या किसी इंसान की तस्वीर हो गई, तो ये सभी जानदार है, तो इनकी तस्वीर आप घर में नहीं लगा सकते। जैसे कि बहुत से लोग अपनी खुद की या अपने घर में अपने बच्चों की या फिर अपने पसंद की किसी हीरो हीरोइन की तस्वीर लगाकर रखते हैं, और कुछ लोग किसी घोड़ा, चिड़िया या कबूतर की तस्वीर लगाकर रखते हैं। याद रखें, घर में किसी भी जानदार की तस्वीर लगाना इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह है और ऐसा करने से घर में बरकत नहीं होती, घर से बरकत ख़त्म हो जाती है और ऐसे घर में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होते हैं। नंबर 3, रिश्ता नाता तोड़ने वाले घर में। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिन घरों की वजह से दूसरों की रिश्तेदारी या फिर किसी का दिल टूटता है, यानी कि जो कोई रिश्ते नातों को तोड़ता है, तो ऐसे घरों में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। इसलिए दोस्तों, आप इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखें कि आपकी वजह से कभी किसी इंसान का दिल ना टूटे, किसी भी रिश्ते नाते में आपकी वजह से कोई दरार ना आए या फिर किसी की कोई रिश्तेदारी ना टूटे, क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे तो आपके घर में रहमत के फरिश्ते कभी दाखिल नहीं होंगे और आप धीरे धीरे तबाह बर्बाद होते चले जाएंगे। नंबर 4, जिस घर में ज़ुम्बी हो। दोस्तों, अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिस घर में ज़ुम्बी हो, ऐसे घर में भी कभी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। अब आप पूछोगे कि ये ज़ुम्बी क्या होता है, तो हम आपको बता दें कि ज़ुम्बी उसको कहते हैं कि जिस इंसान पर गुस्ल फ़र्ज हो और वो बग़ैर गुस्ल किए ही ऐसे ही पानी डाल लेता है, नहा लेता है, तो ऐसे इंसान को ज़ुम्बी कहते हैं। याद रखें, रसूल खुदा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जिस घर में ऐसा इंसान रहता है उस घर में कभी भी रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते हैं। नंबर 5, जिस घर में औरत की आवाज़ ऊंची हो
تو اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایسے گھر میں بھی کبھی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں۔ جس گھر میں عورت کی آواز مرد کی آواز سے اونچی ہو، یعنی کہ جن گھروں سے عورتوں کی آواز مردوں کی آواز سے زیادہ آتی ہو، تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسے گھروں سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت کرتا ہے، اور ایسے گھروں کو 70,000 فرشتے دن رات لعنت کرتے ہیں۔ اسی لیے اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل ہو، آپ کے گھر میں خوب برکت ہو، تو آپ کے گھر کی عورتوں کو چاہیے کہ وہ اپنی آواز کو نیچے رکھے۔ عورتوں کی آواز گھر کی 4 دیواری سے باہر نہ آنے پائے۔ اگر عورتیں اس بات کا دھیان نہیں رکھے گی تو ایسے گھر بھی دھیرے دھیرے تباہ اور برباد ہوتے چلے جائیں گے۔ نمبر 6، حرام مال کھانے والے گھر میں۔ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایسے گھر میں بھی کبھی رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں جس گھر میں کسی کے حق کا مارا ہوا مال ہو، یعنی کہ ایسا گھر جو حرام کے پیسوں سے روشن ہوتا ہو، جس میں حرام کے پیسوں سے کھانا بنتا ہو۔ تو یاد رکھے، ایسے گھر میں بھی رحمت کے فرشتے کبھی داخل نہیں ہوتے ہیں۔ اللہ ایسے گھروں سے سخت نفرت کرتا ہے۔ اسی لیے دوستو، آپ اس بات کا بھی ضرور دھیان رکھیں کہ آپ کے گھر میں کبھی بھی بھول کر کوئی حرام کا پیسہ نہ آنے پائے۔ اگر آپ کا گھر بھی حرام کے پیسوں سے روشن ہوتا ہے تو اللہ آپ کے گھر سے بھی برکت کو اٹھا لے گا، اور دھیرے دھیرے آپ کا گھر بھی تباہ اور برباد ہوتا چلا جائے گا۔ نمبر 7، مہمانوں سے نفرت کرنے والا گھر۔ دوستو، اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے گھر میں بھی کبھی برکت نہیں ہوتی ہے جس گھر میں مہمانوں کا آنا پسند نہیں ہوتا ہے، یعنی کہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ایسے گھر میں رحمت کے فرشتے کبھی داخل نہیں ہوتے ہیں جس گھر میں مہمانوں سے نفرت کی جاتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایسے گھروں کی نمازوں کا ثواب فرشتے لکھا نہیں کرتے ہیں جس گھر میں مہمانوں کا آنا پسند نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے دوستو، اگر آپ اپنے گھر میں رحمت کے فرشتے چاہتے ہو تو آپ ہمیشہ اپنے گھر میں آنے والے مہمانوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ ایک مرتبہ ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، میرے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، مجھے لگتا ہے کہ میرے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے ہیں، یا رسول اللہ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صحابی اپنے گھر کے دروازوں پر پردہ لگا دو۔ دوستو، اس کے بعد ان صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے ویسا ہی کیا۔ وہ اپنے گھر گئے اور گھر جا کر اپنے گھر کے دروازوں پر پردے لگا دیے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد میں وہ صحابی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں پھر سے حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اب میرے گھر میں خوب رحمت ہونے لگی ہے، مگر مجھے ایک بات سمجھ نہیں آئی کہ برکت اور اللہ کی رحمت سے گھر کے دروازوں پر لگے پردوں سے کیا تعلقات ہے؟ تو یہ سن کر اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صحابی، تمہارے گھر کے دروازے کے پاس سے بے نمازی گزرتے تھے اور ان کی نحوست تمہارے گھر کے اندر پڑتی تھی، اس وجہ سے تمہارے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے تھے اور اس وجہ سے تمہارے گھر سے برکت ختم ہو گئی تھی، مگر اب تم نے اپنے گھر کے دروازوں پر پردے لگا دیے ہیں، اسی لیے اب ان کی نحوست پڑنا بند ہو گئی ہے اور اب تمہارے گھر میں برکت ہونا شروع ہو گئی ہے۔ نمبر 8، اسی طرح سے دوستو، ایک مرتبہ ایک اور صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میرے گھر سے برکت ختم ہو گئی ہے اور میری روزی روٹی میں برکت نہیں ہو رہی ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے صحابی، مجھے لگتا ہے کہ آپ کے گھر میں الگ الگ کھانا کھایا جاتا ہے۔ تو ان صحابی نے عرض کیا کہ ہاں یا رسول اللہ، ایسا ہی ہے۔ تو یہ سن کر رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے صحابی، اگر تم چاہتے ہو
کہ تمہارے گھر کی روزی روٹی میں برکت ہو تو تم ایک دسترخوان پر سارے گھر والے ساتھ میں بیٹھ کر کھانا کھایا کرو۔ اس سے تمہارے گھر میں خوب برکت ہوگی۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ گھر میں ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانے سے گھر میں برکت آتی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو دل سے ایک لائک کر کے آگے اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں ضرور شیئر کر دیں تاکہ اور بھی لوگوں کے پاس میں یہ ویڈیو پہنچ جائے۔ اور اگر آپ اس چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل نور حدیث کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس ضرور کریں۔ ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔